كائنا حيا نرى، لم نزد إلا يقينا بالإله، لم نزد إلا يقينا بالإله. میری والدہ نے مدینہ سے عمرے کی نیت کی تھی، راستے میں طبیعت خراب ہو گئی، دو دن بعد عمرہ ویل چیئر پہ کر لیا، اب کوئی دم نہیں دینا پڑے گا. جو لوگ فوت ہو گئے ان کے لیے طواف کریں. اگر احرام کی حالت میں خارش ہوئی ہو، ایک قطرہ خون نکلا ہے، کچھ نہیں ہوتا، آپ کا عمرہ بالکل ٹھیک ہے. طواف کے درمیان میں عورتوں سے ٹکراؤ ہوتا ہے، آپ بچنے کی کوشش کریں، باقی اللہ کے ہاتھ میں ہے. اللہ نیتوں کو تو جانتے ہیں نا، دلوں کو بھی جانتے ہیں. اب نظر نیچے رکھیں اور بچنے کی کوشش کریں اور لاہور پڑھتے رہیں. بارہ چپل جو بھی ہیں دوسرے لوگوں کی استعمال نہ کریں. اپنے وزن کے سامان میں اگر پانی لے جائیں. میں ڈرائیور ہوں ریاض میں، 700 کلومیٹر اندر سفر کرتا ہوں روزانہ. بالکل اگر 700 کلومیٹر سفر ہے تو آپ کی نماز جو ہے وہ تب مسافر ہوں گے جب ریاض سے نکل کے 700 کلومیٹر. اگر شہر کے اندر گھوم رہے ہیں تو وہ تو بعد تو آپ نکلے ہی نہیں ہیں، پھر نماز پوری پڑھیں گے. وتر کے درمیان تکبیر کرنا بھول گئے، کیا کریں؟ تکبیر کرنا مجھے نہیں پتا کیا تکبیر کرنا بھول گئے. میں کام بھی کر رہا ہوں ماشاءاللہ، گھر بھی ہے لیکن رشتہ نہیں ہوتا، تو بہرحال سورۃ الرحمن 3 دفعہ روز پڑھ کے دعا کیا کرو. ہر طواف کے بعد 2 رکعت پڑھنا نفل نہیں، واجب الطواف ہے، چاہے وہ طواف نفلی ہو، عمرے کا ہو، حج کا ہو، زیارت کا ہو، ودا کا ہو. غار ثور غار حرا میں جا کے نفل پڑھنے کا کوئی حکم نہیں ہے، ویسے دیکھ سکتے ہیں. میری خواہش ہے کہ میں 5-6 شادیاں کروں ماشاءاللہ، 4 سے زیادہ تو جائز ہی نہیں ہے، تو کیا پہلی کو مار دیا کرو گے؟ انہا للہ و انہا الیہ راجعون. کہتے ہیں جی ہمارے شیعہ اور بریلوی سعودی حکومت کو برا کہتے ہیں، اللہ ان کو ہدایت دے. عمرے کے لیے آتے ہوئے غلطی سے ڈرائیور کو 1 سواری کے پیسے نہ دے سکے تو اب ان پیسوں کو خیرات کرتے ہیں. عمرے کے سارے فرض ادا کیے، سر نہ مڈایا، تو سر جب نہیں مڈایا تو فرائض کیسے ادا کیے؟ سر مڈائے ورنہ دم بھی پڑ گئی. تقریباً بی بی عائشہ کی تقریباً 24 سال کی عمر میں وفات ہوئی. بی بی غلطی کرے تو کتنے دن ناراض ہونا چاہیے؟ بالکل نہیں ہونا چاہیے، معاف کر دینا چاہیے. سفر میں آپ نے قصر کے بجائے پوری پڑھنی، نماز تو ہو جائے گی لیکن خلاف ہے، اللہ کی مہمانی ہے قصر نماز، وہ قبول کرنی چاہیے.